अस्सलामु अलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मोहसिन नकवी एंड कंपनी पर पाबंदियों के हवाले से अमरीकी कांग्रेस से बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आई है। अमेरिका के अंदर मौजूद पाकिस्तानियों पर मुसलसल तनकीद हो रही थी कि वो पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिल चुके हैं और वो मुर्गी फ़रोश पाकिस्तान में आके जिस तरह उन्होंने भोंडी और गलीज़ दावा किया है और तमाम ओवरसीज़ का नाम ख़राब किया है कि ओवरसीज़ तो इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिल चुके हैं, लिहाजा अब जो अमेरिका से मुख्तलिफ कांग्रेसमैन की जानिब से मोहसिन नकवी एंड कंपनी के ख़िलाफ़ पाबंदियों के हवाले से मूव या एक नया कदम उठाया गया है, तो ये एक बड़ा झटका है और ये इंडिकेट भी करता है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी आज भी इमरान खान के साथ खड़े हैं। दूसरे नंबर पे आज गंडापुर की खान के साथ लंबी चौड़ी मुलाकात और ये मुलाकात 2.5 से 3 घंटे जारी रही। बड़े फैसले किए गए हैं और बाहर निकल के जो गंडापुर ने गुफ्तगू की है वो बड़ी तगड़ी है। अमेरिका से इसके अलावा भी खबरें हैं, भारत ने पाकिस्तान पर एटमी मिसाइल दागा था, ये एक बड़ा इंकशाफ है, ये भी आपके सामने रखना है। सबसे पहले जनाब दावा ये किया जा रहा है कि एक ख़त लिखा जा रहा है अमरीकी कांग्रेसमैन की जानिब से जिसके अंदर मोहसिन नकवी और दीगर इस्टेब्लिशमेंट के लोग उन पर पाबंदियों की सिफारिश की जाएगी। उन पर अब तक खबर यह है कि 59 यानी एक काम 60 59 मेंबर्स ने दस्तखत कर दिए हैं ख़त पर। यह एक बड़ा नंबर है, एक बड़ी मूव है। मोहसिन नकवी और फील्ड मार्शल पर ज़ाहिर है इससे प्रेशर बढ़ेगा, जब आजकल वो बड़े खुश हो रहे हैं कि देखो जी ट्रंप हमारा नाम लेता है और हमारी ट्रंप के साथ सेटिंग हो चुकी है। दूसरी जानिब गंडापुर क्योंकि बड़ा अहम है, साथ साथ अब पीटीआई के रहनुमाओं के वारंट गिरफ्तारी भी निकलना शुरू हो गए हैं क्योंकि अब ख़तरा है कि तहरीक चलेगी। तो ख़बर यह है कि एक तो इमरान खान ने वर्कर्स के लिए पैगाम दिया है कि आपने कुर्बानी के लिए तैयार रहना है। इमरान खान ने कहा कि हमारे मुआशरे में अखलाकियात बिल्कुल ख़त्म हो चुकी हैं। ये ज़रताज गुल की जानिब से बताया गया कि खान ने कहा कि अपने मुल्क को बचाने के लिए कौम किसी भी कुर्बानी के लिए तैयार रहे। मुल्क पर मुकम्मल कब्ज़ा हो चुका है क्योंकि हालात इतने ख़राब हो गए हैं। आज ही रावलपिंडी से खबर आई कि एक नौजवान जो कि ईद की कुर्बानी के लिए बकरा लेने गया, 1,40,000 उसके पास था, कुर्बानी के लिए बकरा ख़रीदना था, तो उससे वो लूट लिए गए। ना सिर्फ पैसे लूट लिए गए बल्कि उसे गोली मार दी गई। यह रावलपिंडी का हाल है। रावलपिंडी जहाँ पर बादशाह सलामत अपने लौ लश्कर के साथ रहते हैं। तो अंदाज़ा करें क्या कुर्बानी, एक इबादत है। 1,40,000 लूट लिया। ये कराची या कोई लियारी नहीं है, रावलपिंडी है और उसे गोली भी मार दी। बहरहाल अब गंडापुर ने जो गुफ्तगू की है बड़ी तगड़ी गुफ्तगू की है। कहते हैं कि शेर कुछ अरसे के लिए खामोश हुआ तो कुत्ते समझने लगे कि वो जंगल के बादशाह हैं। हम आइन की बालादस्ती के लिए सड़कों पर निकलेंगे, हम हक पर हैं, जीत हमारी होगी। और उन्होंने कहा कि निज़ाम के वो फ़िरौन जो हमें ग़ुलाम बनाना चाहते हैं, हम उनके ख़िलाफ़ सड़कों पर निकलेंगे और उनके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाएंगे। बाकी फ़ैसला अल्लाह के हाथ में है। अली अमीन गंडापुर ने कहा कि हम ज़ोर बाजू से इस निज़ाम को शिकस्त देंगे जो हमें तहफ़्फ़ुज़ नहीं बल्कि ग़ुलाम बनाना चाहता है। मुज़ाकरात की दावत देकर इस्टेब्लिशमेंट को हमने मौका दिया इस्लाह का, लेकिन अगर कोई इस्लाह नहीं कर रहा तो फिर हम कुर्बानियाँ देंगे और अपनी कौम की आज़ादी के लिए इमरान खान के नज़रिए पर चलते हुए कौम की जंग लड़ेंगे। ये जो आज के बयानात हैं वो टोटल अलग हैं। पहले जो गंडापुर के बयानात थे ये तो बड़ी सख्त टोन इस्तेमाल हुई है, डू और डाई वाली बात है, बिल्कुल सवाल ही पैदा नहीं होता। मौका दिया था, आपने समझा था कि ये डर गए हैं, ये थक गए हैं, इनकी स्ट्रीट मूवमेंट या स्ट्रीट पावर ख़त्म हो गई है। तो उन्होंने कहा कि अब आप देखिएगा कि हम करते क्या हैं। शहबाज शरीफ सऊदी अरब पहुंच गए हैं, फिर मैंने आपको बताया था कि ईद उन्होंने सऊदी अरब के अंदर करनी है, तो फील्ड मार्शल के साथ शहबाज शरीफ जो हैं सऊदी अरब में मौजूद हैं। दूसरी तरफ इंडिया का वफद अमेरिका पहुंचा हुआ है और उनका ये टैरिफ वाला मामला है क्योंकि वहाँ टैरिफ वाले मामले पर ट्रंप ने बड़ा लताड़ा इंडिया को। उन्होंने कहा कि आईफोन भी बंद करो। एलॉन मस्क के साथ भी उन्होंने कहा कि आप वहाँ पे अपना प्लांट ना लगाएं। और ख़बर है किसी और व्लॉग में मैं इस खबर को डिस्कस भी करूंगा कि एलॉन मस्क और ट्रंप के दरमियान बाकायदा जंग शुरू हो गई है। जी हाँ, ट्रंप और एलॉन मस्क के दरमियान। अभी एलॉन मस्क ने जितलाया भी है और बताया है कि तुम लोग तो जीत नहीं सकते थे अगर मैं ना होता तो। आज व्हाइट हाउस के अंदर जो बाइडन और कैमला हारिस
بیٹھی ہوتی, ڈیموکریٹس بیٹھے ہوتے, تم لوگوں کی تو 40-50 سیٹیں نہیں ہونی تھی, میری وجہ سے ٹرمپ جیتا ہے. تو آج کل ان کے بھی آپس میں چیزیں خراب ہیں اور ایک دوسرے کو جتلا بھی رہے ہیں کہ میں نہ ہوتا تو یہ ہوتا, تم نہ ہوتے تو وہ ہوتا. اب اہم ترین خبر آپ نے سننی ہے. بلاول بھٹو زرداری نے ایک انٹرویو دیا ہے اور اس کے اندر انہوں نے بڑا خوفناک دعویٰ کیا کہ جو کہ پہلے ظاہر ہے خبریں تو آئی تھیں کہ بھارت نے براموس میزائل فائر کیا, لیکن کوئی اتنا چرچا نہیں ہوا تھا. بلاول کا کہنا ہے کہ بھارت نے جوہری صلاحیت والا میزائل استعمال کیا, اس سے علاقے میں جوہری خطرہ بڑھ گیا ہے. یعنی بھارت نے پاکستان پر ایٹمی میزائل مارا تھا. خبریں آئی تھیں کہ براموس میزائل جس کو پاکستان نے ناکارہ بنایا, لیکن یہ بڑا خطرناک ہے کہ اب ایٹمی میزائل ہی آپ سیدھا کر لیں, یہ تو ایک انتہا پسندی کی حد ہے, گھٹیا پن کی, نیچ پن کی حد ہے. پھر بھارت کا فلسفہ یہ ہے کہ الزام لگاؤ اور حملہ کر دو. اچھا, بھارت جنگ بندی کے باوجود اسے نیو نارمل کہتا ہے, یہ نیو اب نارمل ہے. ہمارے پاس آئندہ جواب دینے کا وقت کم ہوگا. اس بار بھارت کی اچھی طرح تسلی کروا دی ہے اور وہ پھر آزما سکتا ہے. جنگ بندی میں امریکی کردار بہت اہم تھا اور مستقل قیام امن سعودی کردار اس میں اہم ہوگا. یعنی سعودی عرب کا وہ کہتے ہیں کہ آئندہ صورتحال خراب نہ ہو, اس میں بڑا کردار ہوگا. پھر آج جو خواجہ آصف نے کھچ ماری ہے, کیونکہ خواجہ آصف ہمیشہ کیس خراب کرتا ہے. کبھی کہہ دیتا ہے وہ جہادی تھے, کبھی کہتا ہے مدرسوں کے بچے تھے, کبھی کہتا ہے ہم نے دہشت گرد پالے. اب خواجہ آصف نے کہا کہ ہمارا کیونکہ انڈیا کے ساتھ شملہ معاہدہ ختم ہو گیا ہے اور وہ جو لائن آف کنٹرول ہے ECL, وہ اب LOC, وہ اب LOC نہیں ہے, وہ اب سیز فائر لائن ہے, کیونکہ بھارت نے شملہ معاہدہ ختم کر دیا ہے. وہ جو سنتاس ایگریمنٹ کی بات ہو رہی ہے, اس لیے کہ شملہ معاہدہ ختم ہو گیا تو تمام معاہدے بھارت کے ساتھ منسوخ ہو گئے ہیں. لہٰذا اب کیا ہے, اب مقبوضہ کشمیر اور آزاد کشمیر کے درمیان جو لائن ہے وہ سیز فائر لائن ہے, وہ LOC نہیں ہے. وہ کسی وقت بھی, یعنی سیز فائر لائن کا مطلب ہوتا ہے کہ عارضی طور پر جہاں جہاں پہ فوجیں ہیں وہیں پر رہیں, جس کا جہاں پر قبضہ ہے وہ اس کے کنٹرول میں ہے. بالکل عارضی لائن کے وہ بس سیز فائر لائن ہے. لیکن دفتر خارجہ کا اس پر بڑا سخت رد عمل آیا. انہوں نے کہا کہ دیکھیں, بھارت کی جانب سے ابھی تک ہمیں ریٹن یا اس طرح کی کوئی بات انہوں نے سفارتی طور پر نہیں کی کہ ہم نے شملہ معاہدہ ختم کر دیا ہے. تو خواجہ آصف چبلے مار رہے ہیں, یہ ایسے ہی چکے مارتے رہتے ہیں. یہ فیصلہ وزیر اعظم, کابینہ اور فیلڈ مارشل نے کرنا ہے کہ وہ ختم ہوا ہے یا نہیں ہوا. سارے مبصرین بھی کہہ رہے ہیں کہ خواجہ آصف کس کے ساتھ ہیں, یہ کہہ کیا رہے ہیں, بول کیا رہے ہیں. تو اس طرح کے نکمے لوگوں کو اسٹیبلشمنٹ نے اپنے سروں پر سوار کر کے لیلا بنا کے, وہ جو خان نے کہا نا کہ شہباز شریف لیلا بن کے لٹکا ہوا رہنا چاہتا ہے اسٹیبلشمنٹ کی رسی کے ساتھ, وہ جب فیلڈ مارشل سے دور ہوتا ہے تو اس کو دورے پڑنا شروع ہو جاتے ہیں. تو اس طرح کے جولا کو وزیر دفاع بنایا ہوا ہے اور کسی کو پتہ نہیں ہے کہ کہنا کیا ہے. پھر آج ٹرمپ کی چینی صدر شی جن پنگ کے ساتھ بھی کال پر بات ہوئی ہے. کل ان کی 1 گھنٹہ 15 منٹ کی پیوٹن کے ساتھ گفتگو ہوئی تھی. آج شی جن پنگ کے ساتھ کال ہوئی ہے. ظاہر ہے ہو سکتا ہے ٹرمپ یہ چاہتا ہے کہ ان جنگوں کو ٹالا جا سکے, لیکن اس وقت وہاں کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے امریکہ کی اور انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ, وہ ٹرمپ کو لفٹ نہیں کروا رہے. پھر خبر ہے انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت میں جناح ہاؤس حملہ کیس کی سماعت. ATC جج نے عالیہ حمزہ کی حاضری معافی کی درخواست مسترد کر کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے. عالیہ حمزہ کے ضمانتی مچلکے منسوخ کر دیے. عالیہ حمزہ نے جناح ہاؤس حملہ کیس میں حاضری معافی کی درخواست دی تھی. تو وہی آپ کو بتایا تھا نا کہ اب ضمانتیں منسوخ ہونا شروع ہو گئی ہیں, اب وارنٹ نکلیں گے. ظاہر ہے تحریک نہ چلنے پائے یا لوگ اکٹھے نہ ہونے پائیں تو فیلڈ مارشل کو اب جو ہے وہ دورے تو پڑیں گے, تو جو اہم لوگ ہیں ان کو اب گرفتار بھی کیا جا سکتا ہے. دوسری طرف جیل ٹرائل 9 مئی جلاؤ گروہ کے مقدمے میں PTI کے وکیل کو پیش نہ ہونے پر عدالت کا اسٹیٹ کونسل مقرر کرنے کا اندیا. عدالت کا PTI کے وکیل کو پیش نہ ہونے پر اظہار ناراضگی. انہوں نے کہا کہ آپ پیش ہی نہیں ہوتے. عام جو ورکروں کے کیسز ہیں وہاں پہ تو PTI کے وکلاء نہیں جاتے, ان بیچاروں کا کوئی دفاع کرنے کے لیے موجود نہیں ہوتا. عدالتیں بھی سرکاری اور وکلاء بھی سرکاری ہوں گے. ظاہر ہے سرکاری وکیل کس کی حمایت کریں گے, وہ تو سرکار کی ہی حمایت کریں گے. اتنی بڑی PTI کی ILF ہے, اتنے زیادہ وکلاء ہیں, لیکن وہ اب عام کارکنان کو لفٹ نہیں کرواتے. اپنی سیاست, اپنی ٹک ٹاکیں اور اپنے فنڈز کے لیے ایک دوسرے کے پیچھے بھاگتے رہتے ہیں. تو ناظرین کرام,
آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔